बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है उस रब जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद बेहतर जानता है। मैं आपका मेज़बान राणा ज़फ़र फ़ानी और आप मेरा यूट्यूब टीवी देख रहे हैं वीर जी, क्योंकि वीर जी सब जानता है। नाज़रीन, आपने देखा इस वक्त सियासत की जो हवा चल रही है, उस हवा ने बहुत सारे लोगों को हिला कर रख दिया है। नाज़रीन, ताज़ा खबर ये आई है कि इस वक्त मौलाना फजलुर रहमान साहब जो बहुत ज़्यादा हमायती थे शहबाज शरीफ साहब और इन सब दोस्तों ने मिलकर एक प्लेटफार्म पर खड़े होकर हुकूमत गिरा दी इमरान खान साहब की। नाज़रीन, इस वक्त जो नाराज़गी का इजहार हो रहा है, जिसकी थोड़ी सी बगावत की बू समझ लें कि जो आ रही है, वो ये है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब जो कि हमायती थे और PDM की एक प्लेटफार्म पर खड़े होकर उन्होंने ऐलान किया था सब ने मिलकर कि वो इमरान खान की हुकूमत गिराएंगे और गिराने में कामयाब हो भी गए। किस तरह हुआ ये भी आवाम ने देखा, बल्कि आज तक देख भी रहे हैं कि ये आखिर हुआ क्या। नाज़रीन, मौलाना फजलुर रहमान साहब ने इस वक्त के प्राइम मिनिस्टर जनाब मोहतरम शहबाज शरीफ साहब से जो है वो फरमाइश का इजहार किया है, बल्कि यूँ कहें कि उन्हें ऑर्डर किया है कि उसे वज़ारत जो सबसे बड़ी इस वक्त हमारी सदर पाकिस्तान की सीट है उस पर बिठा दिया जाए। नाज़रीन, देखें कि पाकिस्तान के साथ क्या खिलवाड़ हो रहा है, क्या मजाक हो रहा है कि कोई बंदा जो आम टूटे फूटे सोफ़े पर बैठने के काबिल नहीं है, वो सदारत की कुर्सी पर बैठने के ख्वाब देख रहा है। नाज़रीन, इस उम्र में लोग तौबा इस्तग़फ़ार करते हैं, अपने गुनाहों की बख्शिश और माफ़ी मांगते हैं, लेकिन यहाँ पर तो लोग इस तरह की फरमाइश कर रहे हैं, इस तरह के बड़े बड़े ख्वाब देख रहे हैं। मैं इसको ख्वाब ही कहूँगा नाज़रीन, क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान साहब की ज़िंदगी में ये ख्वाब कभी पूरा नहीं होगा। उसकी रीज़न ये है कि मौलाना साहब को चाहिए कि वो मदरसे बना कर बैठे हुए हैं, माशाल्लाह कुरान की तालीम दे रहे हैं, नमाज की, दीन की तालीम दे रहे हैं। ये बेहतरीन फरीज़ा है। अगर वो ईमानदारी से इसी फ़र्ज़ को निभाते रहें तो उन्हें किसी वज़ारत की, किसी सदारत की कुर्सी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन क्या कहते हैं कि लालच बहुत बुरी बला होती है और अच्छे खासे इंसान का दिमाग ख़राब कर देती है। इसी तरह मौलाना साहब आजकल इसी तरह की खिसकी हरकतें कर रहे हैं और वो सदारत की कुर्सी पर बैठने के ख्वाब देख रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब को उन्होंने बड़ा टफ टाइम दे दिया है, बल्कि उन्होंने एक फरमाइश भी कर दी है, एक अपील भी कर दी है, बल्कि यूँ कहें कि अपना हुक्म सादर कर दिया है कि फिल फॉर इलेक्शन करवाए जाए। नाज़रीन, इमरान खान साहब ने एक जुमला ओवरलैप किया था कि ये सारे इकट्ठे होंगे और उसके बाद आपस में लड़ेंगे, तो ये लड़ भी रहे हैं, इकट्ठे भी हो चुके थे, आपने देखा नाज़रीन, और अब इनकी लड़ाई का टाइम शुरू हो गया है। नाज़रीन, इस वक्त सदारत की जो कुर्सी है जिस पर इस वक्त सदर पाकिस्तान जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी साहब बैठे हुए हैं, उनको हटाकर उनकी जगह पर मौलाना फजलुर रहमान साहब बैठने की कोशिश कर रहे हैं। और नाज़रीन, वो जो कुर्सी है वो थोड़ी सी पुरानी कुर्सी है, क्योंकि उसके ऊपर अगर मौलाना फजलुर रहमान साहब बैठते हैं तो वो डेफिनेटली कुर्सी को भी थोड़ी सी तकलीफ़ होगी, लेकिन कुर्सी नहीं बनानी पड़ेगी अगर मौलाना फजलुर रहमान साहब उस पर बैठते हैं। लेकिन ये है कि आजकल हर बंदा पाकिस्तान की सियासत में जो है वो इंटरफेयर कर रहा है। ख़ास तौर पर आवाम इतनी बाशऊर हो गई है कि उनको लम्हा बा लम्हा सियासत में क्या हो रहा है या क्या होने जा रहा है सबकी खबर होती है। नाज़रीन, इस वक्त आपने देखा कि तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की जो पार्टी है उसने इस कदर आवाम के दिलों में अपनी जगह बना ली है कि उनको वहाँ से निकालना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो गया है। आपने देखा कि पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ पाकिस्तानी आबाद हैं, जिस कंट्री में भी आबाद हैं और जितनी तादाद में आबाद हैं, वो सब के सब जोग दर जोग निकले हैं और अपने अपने पॉइंट्स पर इकट्ठे होकर उन्होंने बहुत बड़ा एहतजाज रिकॉर्ड करवाया है। इस रिकॉर्ड को पूरी दुनिया देख रही है, बल्कि जिसकी धमकी या जिसके कह लें कि आप पुश्त पनाही की वजह से, अमेरिका की पुश्त पनाही की वजह से इमरान खान साहब की जो गवर्नमेंट को गिराया गया, वो भी इस वक्त बड़े परेशान हैं, बल्कि उनके सर में दर्द हो रही है और वो रात को पैनाडोल लेकर सोते हैं कि इमरान खान इस वक्त हमारे लिए सर दर्द बन चुका है।
لیکن میں ان کو یہ بتاتا چلوں کہ عمران خان صرف آپ کے لیے سر درد ہی نہیں بنے گا، وہ آپ کے لیے فلو کا باعث بھی بنے گا اور آپ چھینکیں مار مار کر اپنا سارا دماغ ناک کے ذریعے بہا دیں گے، کیونکہ آپ نے وہ عمل کیا ہے جس سے پوری پاکستانی قوم اس وقت غصے میں ہے، غم و غصے میں ہے، اور بہت زیادہ احتجاج انہوں نے ریکارڈ کیا۔ ناظرین، آپ نے دیکھا کہ آج کل جو سوشل میڈیا پر، خاص طور پر ٹویٹر پر جتنے لوگوں نے اپنے کومنٹس دیے ہیں اور انہوں نے نامنظور امپورٹڈ گورنمنٹ نامنظور کے جتنے انہوں نے کومنٹس دیے ہیں وہ تقریباً کروڑوں میں جا چکے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستانی قوم ہر چیز برداشت کر سکتی ہے لیکن کسی کی مداخلت برداشت نہیں کر سکتی، اور انہوں نے یہ ثابت بھی کر دیا ہے کہ ہم اپنی گھر والیوں کی، اپنی بیویوں کی غلامی کر لیں گے لیکن امریکہ کی غلامی نہیں کریں گے۔ ناظرین، کل لاہور میں بہت ایک ہجوم اکٹھا ہوا، بہت سارے لوگوں نے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا، جا کہ پتہ ہے کہ عمران خان کا انشاءاللہ وہاں پر جلسہ ہونے جا رہا ہے، اس سے پہلے ہی لوگوں نے اپنا ریاکشن شو کر دیا ہے۔ ایک بڑا خوبصورت بینر آویزاں تھا، بہت پاپولر بھی ہوا، اس کے اوپر یہ جملہ لکھا ہوا تھا کہ ہم اپنی بیوی کی غلامی تو کر لیں گے لیکن امریکہ کی نہیں۔ تو امریکہ کو سوچنا چاہیے، سمجھنا چاہیے، یہ پاکستان کی خود مختاری کا مسئلہ ہے۔ آپ ہم سے اتنی مدد مانگے جتنی ہم آپ کو آسانی سے دے سکیں۔ کبھی آپ اڈے مانگ لیتے ہیں، کبھی آپ اپنی جنگ میں پاکستان کو گھسیڑ لیتے ہیں، جس سے پاکستان نے 80,000 جانوں کا نذرانہ پیش کیا، جبکہ یہ جنگ ہماری جنگ نہیں تھی۔ اس کے باوجود پاکستان اور پاکستانیوں نے بہت بڑا جانی اور مالی نقصان اٹھایا۔ پاک آرمی کے بہت زیادہ جوان شہید ہوئے، جبکہ یہ ہماری جنگ نہیں تھی۔ لیکن ناظرین، یہاں پر ایک چھوٹی سی چیز اور بتا دوں کہ جب تک آپ کی صفوں میں اتحاد ہوگا، آپ کی صفوں میں پیار محبت ہوگا، دنیا کی کوئی طاقت آپ کو کمزور نہیں کر سکتی۔ ہماری صفوں میں کچھ ایسے بھیڑیے، کچھ ایسے لوگ ہیں جو ڈالرز کے لیے اپنا منہ کالا کر لیتے ہیں اور وہ پیسہ لے لیتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو فوراً کیفر کردار تک پہنچانا عوام کا، اداروں کا، حکومت کا حق ہے، اور اپنا حق ایمانداری سے ادا کرنے کا وقت آ چکا ہے۔ ناظرین، حکومت کسی کی بھی بنے، عمران خان صاحب کی بنے، شہباز شریف کی بنے، زرداری صاحب کی بنے، لیکن ان کا مشن ایک ہی ہونا چاہیے، سب سے پہلے پاکستان، اس کے بعد کچھ اور۔ ناظرین، اس وقت آپ نے دیکھا کہ الیکشن جو کہ عمران خان صاحب نے اناؤنس کیا کہ تقریباً 2 مہینے کے اندر اندر یا 3 مہینے کے اندر اندر آپ الیکشن کروائیں، اور الیکشن کمیشن نے کہا کہ وہ 6 سے 8 مہینے تک الیکشن نہیں کروا سکتے کہ وہ اس وقت فل تیار نہیں ہیں۔ لیکن اگر راتوں رات عدالتیں کھل سکتی ہیں، راتوں رات فیصلے ہو سکتے ہیں، تو 2 مہینے کے اندر اندر الیکشن بھی ہو سکتے ہیں، اور الیکشن کو ہونا چاہیے، کیونکہ اس وقت جو پاکستان کے سیاسی حالات ہیں، عوام غم و غصے میں ہیں اور حالات قابو سے باہر بھی ہوتے جا رہے ہیں۔ اس کی ریزن یہ ہے، آپ نے دیکھا کہ کافی سارے پی ٹی آئی کے لوگ لڑائی جھگڑے میں زخمی ہوئے، نون لیگ کے بہت سارے لوگ لڑائی جھگڑے میں زخمی ہوئے، چودھری پرویز الہی صاحب لڑائی جھگڑے میں زخمی ہوئے، اور اسی طرح پورے پاکستان میں مختلف علاقوں میں، مختلف جگہوں پر، مختلف پوائنٹس پر چھوٹی چھوٹی لڑائی جھگڑوں کے واقعات ریکارڈ ہوئے۔ ناظرین، یہ پاکستان، پاکستانی عوام اور اس کی سالمیت کے لیے بہت خطرناک ہے۔ اس لڑائی جھگڑے کو، اس فساد کو، اس چنگاری کو یہیں پر روکنا پڑے گا اور فی الفور الیکشن کروانے پڑیں گے، تاکہ جو پاکستان کا سلیکٹڈ امیدوار ہو، جس کو عوام پسند کر کے سلیکٹ کر کے کرسی پر بٹھائے، وہ آئے اور اپنے پاکستان کی بھاگ دوڑ کو سنبھالے۔ ناظرین، اس وقت سب سے تگڑے امیدوار جو ہیں وہ عمران خان صاحب ہی ہیں، کیونکہ اس وقت وہ پوری عوام کی زبان بن چکے ہیں، اور ان کے اندر جتنا بھی شعور اجاگر ہوا ہے، ان کو سچ اور جھوٹ کی تمیز ہوئی ہے، انہیں حق و باطل کی تمیز ہوئی ہے۔ پاکستان میں کون لوگ کرپشن کرتے ہیں، کرتے تھے یا کر رہے ہیں، ان کے بارے میں جو انفارمیشن عمران خان نے جس انداز میں دی ہے، نہ تو وہ آج تک کسی نے دی ہے اور نہ ہی آنے والے وقتوں میں کوئی ایسی اویئرنیس دے گا۔ لہٰذا ہم حکومت وقت سے، اداروں سے، پاک آرمی سے بہت زیادہ التجا کرتے ہیں کہ وہ فی الفور الیکشن کی طرف جائیں، اور اس الیکشن کی طرف جانے کا ایک اشارہ پاک آرمی نے بھی کر دیا ہے، تو یہ بہت اچھا اور بہت خیر مقدم اقدام ہے۔ پاکستان میں فی الفور الیکشن ہوں،
الیکشن کے بعد جو پارٹی جیتی ہے وہ اقتدار میں آئے اور اپنے ملک پاکستان اور اس کی عوام کو ریلیف دے، اپنے ملک کی حفاظت کریں، اپنے ملک کو ترقی کے رستوں پر گامزن کریں، اپنے ملک میں اتحاد، محبت اور بھائی چارے کی پروان چڑھائیں۔ آئیں اس دعا کے ساتھ اکٹھے ہو جائیں کہ پاکستان کے لیے سب مل کر ایک ہو کر، ایک پلیٹ فارم پر ہو کر اپنے ملک کی خدمت کریں گے، چاہے وہ عمران خان ہو یا کوئی اور۔ آئیے اس شیر دل انسان کا ساتھ دیجئے جو عوام کے دل جیت کر ایوانوں میں بیٹھے گا۔ اپنے میزبان رانا ظفر فانی کو اس دعا کے ساتھ اجازت دیجئے کہ پاکستان میں جو بگڑتے حالات ہیں وہ بہت جلد ٹھیک ہوں گے اور انشاءاللہ پاکستان ترقی کے رستے پر تیزی سے اپنا سفر جاری رکھے گا۔ اللہ نگہبان۔